टॉक्स फेल्ड, यूएस ईरान टॉक्स फेल्ड। ये हमारे तज्जिए फेल हुए, हमारी ख्वाहिशात फेल हुई हैं, टॉक्स अभी भी फेल नहीं हुई। 21 घंटे की टॉक्स तो थी, लेकिन पीछे न जाने कितने घंटों की और कितने दिनों की मेहनत थी। जब से ईरान का रेवोल्यूशन आया 1979 में, तब से लेके आज तक अमेरिका जो है वो उसके लिए सेटन है और अमेरिका के लिए ईरान जो है वो ईवल है। तो आपका क्या ख्याल है कि 1979 से जो आज तक के डिफरेंसेस हैं वो 21 घंटे के एक सेशन में खत्म हो जाएंगे? जिस चीज से मुझे डिसअपॉइंटमेंट हुई है वो ये कि दोनों पार्टीज ये कह सकती थी कि हम सीज फायर को एक्सटेंड कर रहे हैं जब तक इसके ऊपर हतमी फैसला नहीं होगा। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं मुबश्शिर लुकमान चैनल। मेरा नाम मुबश्शिर लुकमान है। सुबह से जब से मैं उठा हूं ना, मुझे मैसेजेस आ रहे हैं, ये अभी भी आ रही हैं। टॉक्स फेल्ड, यूएस ईरान टॉक्स फेल्ड। और कुछ वीलॉग्स भी आ चुके हैं इस पे। मैं भी एक रिकॉर्ड कर रहा था अपने दोस्त मुजम्मिल सोहरवर्दी के साथ, उनका भी ये ख्याल है टॉक्स फेल्ड। उनका ख्याल है कि ईरान ने लेट डाउन किया उनको, ईरान को मान लेना चाहिए था, मान लेता। कमाल है, टॉक्स नहीं फेल हुई हैं। पहली बात, ये हमारे तज्जिए फेल हुए हैं। वो कैसे? हमने एज्यूम किया हुआ था कि अमेरिका उनके ऊपर सैंक्शंस हटा देगा। हमने एज्यूम किया हुआ था कि अब नाए हुरमुज़ खुल जाएगी। हमने एज्यूम किया था कि अमेरिका फेस सेविंग के लिए कहेगा कि न्यूक्लियर बम नहीं बनाना, ईरान कहेगा हम न्यूक्लियर बम नहीं बना रहे, और वो बात खत्म हो जाएगी एंड इट विल बी अ गुड फेस सेविंग फॉर एवरीवन। और ये सारा कुछ हो गया। बट आई मीन, हम उन मुल्कों को तो रिप्रेजेंट नहीं कर रहे, हम उनकी सोच को रिप्रेजेंट नहीं कर रहे। हमें ये नहीं पता कि उनके थॉट प्रोसेस क्या था, हम उसको नहीं रिप्रेजेंट कर रहे। हम तो अपनी ख्वाहिशात को रिप्रेजेंट कर रहे थे। हमारी ख्वाहिशात फेल हुई हैं, टॉक्स अभी भी फेल नहीं हुई है। ये मैं आपको गारंटी से कह रहा हूँ, टॉक्स नहीं फेल हुई है। और जिन लोगों का ख्याल है कि अगले 24 घंटे में जंग शुरू होने वाली है, मैं उससे बिल्कुल डिसएग्री करता हूँ। ये सारा जो हुआ है 21 घंटे की टॉक्स, 21 घंटे की टॉक्स तो थी, लेकिन पीछे न जाने कितने घंटों की और कितने दिनों की मेहनत थी कि जो उनको यहाँ तक लाने में पाकिस्तान कामयाब हुआ। इसको इन नटशेल अगर आप देखें, इसकी 3 चीजें 4 चीजें बड़ी इंपॉर्टेंट कि नंबर 1, पाकिस्तान का कद बहुत बढ़ गया और पाकिस्तान का स्टैचर जो है वो आलमी बरादरी के आगे बहुत यानी बड़ा हो गया है। पाकिस्तान ने वो रोल प्ले किया जो यूनाइटेड नेशंस नहीं प्ले कर सका। पाकिस्तान ने वो रोल प्ले किया है जो जीसीसी नहीं कर सकी। पाकिस्तान ने वो रोल प्ले किया जो ओआईसी नहीं कर सकी। तो अब इन सारों को जब आप सामने रखते हैं तो पहले तो वेल डन पाकिस्तान। और कुछ जेडी वैंस जो हैं वो कह के गए हैं, उन्होंने प्राइम मिनिस्टर का भी शुक्रिया अदा किया, फील्ड मार्शल का भी शुक्रिया अदा किया, ईरान के जो डेलीगेट्स हैं वो शुक्रिया अदा करके गए हैं। और दोनों ने एक बात की कि जो एनवायरनमेंट थी और जो अरेंजमेंट्स थी पाकिस्तान की, वो कमाल की। तो ये तो हेड्स ऑफ पाकिस्तान के ऊपर, पूरी दुनिया की नजरें पाकिस्तान पे हैं कि पाकिस्तान कैन पुल आउट अ मिरेकल ऑफ दिस इम्पॉसिबल सिचुएशन। देखिए, अमेरिका और ईरान के, जब से ईरान का रेवोल्यूशन आया 1979 में, तब से लेके आज तक अमेरिका जो है वो उसके लिए सेटन है और अमेरिका के लिए ईरान जो है वो ईवल है। ये बात समझ ले। उनका बच्चा बच्चा जो है ना वो बड़ा होता है तो वो उसको कह रहा है बड़ा सेटन, और उनका बच्चा बच्चा जो बड़ा हो रहा है वो उसको कह रहा है एक कासिब रजीम कह रहा है। तो वो डिफरेंसेस है, वो माइंडसेट है। पहले तो उनको साथ बिठा देना और आमने सामने ले आना और इस माहौल में लेके आना कि कोई झगड़ा ना हो, कोई गालम गलोच ना हो, लड़ाई ना हो, बल्कि तहजीब वाले माहौल में, एक रिस्पेक्ट वाले माहौल में एक दूसरे से बातचीत हो। तो आपका क्या ख्याल है कि 1979 से जो आज तक के डिफरेंसेस हैं वो 21 घंटे के एक सेशन में खत्म हो जाएंगे, पूरे हो जाएंगे? नहीं, ऐसा नहीं होता। आपको मैं गारंटी से कह रहा हूं कि ये अगले 8 दिन के लिए सीज फायर जो है वो इन प्लेस है। अगले 8 दिन कुछ नहीं होता इंशाल्लाह। और इस 8 दिन में जो पाकिस्तान की मुसलसल कोशिशें हैं, जो तुर्किया की कोशिशें हैं, जो इजिप्ट की कोशिशें हैं, जो ओमान की कोशिशें हैं, वो कोई ना कोई रंग लाएंगी। देखिए, जेडी वैंस ने क्या कहा जाते जाते कि ईरान को हमने मौका दे दिया सोचने का, 48 घंटे में हमें जवाब दे दे हमारी टर्म्स का। हमने अपनी रेड लाइंस जो हैं उनको बड़ी क्लियरली स्पेसिफाई कर दी है। अब देखिए, जेडी वैंस जो है अमेरिका के वाइस प्रेसिडेंट हैं
وہ یہاں پہ مرگلا ہوٹل میں شفٹ نہیں ہو سکتے اگلے 15 دن کے لیے کہ جب تک لوگ اپنا مائنڈ بنا رہے ہیں کہ اچھا میں ادھر ہی رہتا ہوں، میں ادھر ایک سٹا مارنے جا رہا ہوں، تم لوگ پیچھے فیصلہ کر کے پھر مجھے بتا دینا، پھر میں آ جاؤں گا. نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا. وائس پریزیڈنٹ آف امریکہ کے آنے کا مطلب ہے کہ پریزیڈنٹ آف امریکہ. ٹھیک ہے، آپ سمجھیں یہ اتنا ہی اہم ڈیلیگیشن تھا. پھر اس میں جیریڈ کوشنر کا آنا، پھر اس میں اسٹیو وٹکاف کا آنا، یہ سارے کے سارے اپنی ذات میں یہ امپورٹنٹ لوگ ہیں، اور ان کا مل کر آنا جو ہے سیریسنس بتا رہا ہے اس کرائسس کو، اور سیریسنس بتا رہا ہے کہ اس ٹاکس کو وہ کس طرح سے لے رہی ہے، whether they take it seriously or not. ایران کی جتنی لیڈرشپ ہے وہ ان کو لے آئی یہاں پہ، ایون اپوزیشن والوں کو لے آئے، اپنے تھنک ٹینکس والوں کو لے آئے، اپنے جرنلسٹ کو لے آئے. وہ یعنی 80-85 لوگوں کا ان کا ڈیلیگیشن تھا. اٹس ناٹ اے جوک. دے ٹوک اٹ ویری ویری سیریسلی. ورنہ ایک کوئی آتا پوسٹ مین اور وہ ہر بات پہ کہتا تھا کہ میں سوچ کے بتاؤں گا، پیچھے سے مشورہ کر کے بتاؤں گا، پھر چلا جاتا. سو یہ حتمی ٹاکس نہیں ہونی تھی. اب دونوں نے ایک دوسرے کو ٹٹول لیا، اب دونوں نے ایک دوسرے کو دیکھ لیا، فرسٹ ہینڈ دیکھ لیا، باڈی لینگویج دیکھ لی ہے، ان کے ٹاکس دیکھ لی ہیں، آرگیومنٹ سن لی ہیں کہ کیا کیا وجہ ہے، کیا کیا آرگیومنٹ دی ہوگی انہوں نے. اس کی کاؤنٹر نیریٹو جو ہے اب اس کے اوپر کام ہوگا جا کے، اور دونوں سائڈ جو ہیں وہ اپنے اپنے کاؤنٹر نیریٹوز تیار کریں گے. اور میں یقین سے کہہ رہا ہوں کہ اگلے 48 گھنٹے سے پہلے انشاءاللہ ایران کا جواب آئے گا. اب یہ سوچنا کہ وہ پہلے ہی یہ جواب دے دیتا، کیوں دے دیتا؟ دیکھیں ایران کے لیے کتنا آسان ہے گیو ان کرنا. ان کے ٹاپ لیڈرشپ شہید ہو گئی پہلے دن. آیت اللہ جو تھے وہ شہید ہو گئے. اب روحانی پیشوا جو ہے وہ باپ کی طرح ہوتا ہے، تو ان کا باپ شہید ہو گیا. ان کے وہاں پہ بچے شہید ہوئے جن کی تصویریں اور جن کی چیزیں جو ہیں آپ نے دیکھی جب وہ آ رہے تھے جہاز کے اندر. تو وہ ایک دم سے آگے کہتے 21 گھنٹے کے اندر ہم نے سارے شہداء کا خون معاف کر دیا، یہ کر دیا. ان کے تو اپنی گھر میں جا کے لوگ ٹکا بوٹیاں کر دیتے کہ یار تمہیں کس لیے بھیجا تھا، تم اپنی کیا کیا چیزیں منوا کے اپنی ذاتی طور پہ آ گئے. اچھا امریکہ جو ہے وہ ایک پولیٹیکل کرائسس میں ہے سیریس، کہ پہلے تو انہوں نے کانگریس کو ان کانفیڈنس نہیں لیا ہوا اس جنگ کے لیے، ان کے پاس وہ اپروولز نہیں ہیں، اور وہاں پہ جو ان کا میڈیا ہے وہ ان کو آڑے ہاتھوں لے رہا ہے. اور یہ بہت امپورٹنٹ چیز تھی اور ان کے لیے، تو وہ اگر بغیر کسی چیز کے یا وکٹری کے واپس چلے جائے تو وہ تو ایک ڈیموکریسی ہے، وہاں تو تر بہتر ہو جائے گا سب کچھ. اور یہ جو ان کے ابھی مڈ ٹرم الیکشنز ہونے ہیں اس میں تو ریپبلکن پارٹی کا کباڑا ہو جانا تھا. اتنی آسان نہیں تھی دونوں کی سائڈوں کی چیزیں. میں پہلے دن سے ہی سمجھ رہا تھا کہ کم از کم 2-3-4 سیشنز تک جائے گی بات، اور یہ کچھ ہفتوں یا مہینوں تک جائے گی. ہاں جس چیز سے مجھے ڈس اپوائنٹمنٹ ہوئی ہے وہ یہ کہ دونوں پارٹیز یہ کہہ سکتی تھی کہ ہم سیز فائر کو ایکسٹینڈ کر رہے ہیں جب تک اس کے اوپر حتمی فیصلہ نہیں ہو جاتا، حتمی طور پہ انکار نہیں ہو جاتا. اور میرا خیال ہے اب پاکستان کی کوشش یہی ہوگی کہ اگلے جتنی دیر پاکستان اس پہ ایکٹیولی کام کرتا ہے کہ ہم سیز فائر کو ایکسٹینڈ کروائیں، اس کو انفورس کروائیں تاکہ سینٹی کین پریویل. ایران کی لیڈرشپ پہ بھاری ذمہ داری ہے اپنی لیے، امریکہ کی لیڈرشپ پہ بھاری ذمہ داری ہے اپنے ملک اور قوم کے لیے. ہم لوگ سوچ رہے ہیں یہاں پہ اپنا کہ آپ نہ ہرمز کھل گئی نہیں کھل گئی، مائن ہٹ گئے نہیں ہٹ گئے، تیل سستا ہوا ہے کہ نہیں ہوا، ڈیزل سستا ہوا ہے کہ نہیں ہوا. ہمارے تجزیوں کے حساب سے تو دنیا نہیں چلے گی. اتنا آسان نہیں ہے. گلف کو بھی پتا ہے، گلف کنٹریز کو بھی پتا ہے کہ وہ دوبارہ اس جنگ کو افورڈ نہیں کر سکتے، چاہے 1 دن کے لیے ہو، چاہے 100 دن کے لیے ہو، چاہے 10 دن کے لیے ہو. امریکہ کے لیے بھی کوئی اتنا آسان نہیں ہے. اور آلریڈی CNN پہ میں خبریں دیکھ رہا تھا کہ جی چائنا نے ایران کے ایئر ڈیفنس سسٹمز جو ہیں ان کو بیف اپ کرنا شروع کر دیا، اور سیز فائر کے دنوں میں ایران کے لیے نئی کمک آ رہی تھی. میں دیکھ رہا ہوں کہ امریکہ کے جنگی طیارے جو ہیں وہ مڈل ایسٹ کی جانب رواں دواں ہیں، دونوں بلڈ اپ کر رہے ہیں، دونوں جو ہیں پلک نہیں چھپک رہے. دونوں کو پتا ہے کہ whoever blinks first will pay a price to for generations to come. سو بلنک نہیں کرے گا کوئی، لیکن کوئی مڈل گراؤنڈ نکالنا پڑے گا، اور وہ مڈل گراؤنڈ بھی نکلے گا. سو میری کتاب میں ٹاکس فیل نہیں ہوئی ہیں، ٹاکس آر آن، دے آر آن گوئنگ، دے ہیو ناٹ فنشڈ.
or and there's always hope that humanity and collective wisdom will succeed. ایک بات یاد رکھیے گا میری، دس از دی ایج آف کو ایگزسٹنس اور نو ایگزسٹنس. الگ تھلگ سے کوئی اب نہیں رہ سکتا، کہیں نہ کہیں آپ کو ہاتھ ملانا پڑتا ہے. تو لیٹس ہوپ سینٹی پریویلز، لیٹس ہوپ کہ اگلے 8 دن میں جس میریکل کی ہم خواہش کر رہے ہیں وہ ہو جائے. جو ہم تجزیے دے رہے ہیں ان کے غلط ہونے سے کوئی قیامت نہیں آتی. ہمارے تجزیے غلط ہو جائیں کوئی بات نہیں، جو فیوچر ہے وہ صحیح ہو جائے. آمین. انٹل دی نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ.